بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں جے اے فیشن اینڈ اسٹیچنگ مائی یوٹیوب چینل. سو ویورز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی گولڈ کی رنگ سے ریلیٹڈ بہت ہی بیوٹیفل سی ڈیزائننگ اور آئیڈیاز. بہت ہی بیوٹیفل سی رنگز ہیں یہ, تو اگر آپ ویڈنگ کے لیے یا انگیجمنٹ کے لیے رنگ بنوانے جا رہے ہیں تو آپ ایزیلی ہماری اس ویڈیو سے آئیڈیا لے سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کی رنگ بنوانی ہے. ڈفرینٹ اس میں کلرفل اسٹونس کو یوز کیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ ڈائمنڈ کے ساتھ بھی آپ کو نظر آئیں گی بہت ساری رنگس. موسٹلی رنگس میں جو ہے وہ ڈائمنڈ یوز کیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ فلاور ڈیزائننگ بھی آپ کو ملے گی. تو سولڈ رنگس کے ڈیزائنس بھی ہم نے اس میں ایڈ کیے ہیں اگر آپ سولڈ رنگ بنوانا چاہتے ہیں, اور اس کے علاوہ کیجول یوز کے لیے اگر آپ رنگ بنوانا چاہتے ہیں تو اس کی بھی بہت ساری ڈیزائننگ آپ کو ملے گی ہماری آج کی اس ویڈیو میں. تو آپ نے ہماری ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا, فل واچ کرنا ہے تاکہ جتنے بھی یہ رنگس کے خوبصورت سے ڈیزائنس ہیں وہ تمام کے تمام آپ دیکھ سکیں. تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں, اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.